Assalamu alaikum. I welcome you again. It's a pleasure seeing you back in the classrooms, and I hope that you are enjoying the lectures and finding them interesting. Abhi tak humne kafi kuch kar liya hai is topic mein. Humne logic ka topic shuru kiya hua hai and we have covered a lot. Shuru mein maine aapko bataya tha ki logic ka جو ہم نے جیسے جس طریقے سے ہم نے پہلے لیکچر میں ڈیفائن کیا تھا لاجک کو وہ یہ تھا کہ لاجک پرووائڈز اس رولز اینڈ پرنسپلز فار اینالائزنگ ویلڈ اینڈ انویلڈ آرگومنٹس کہ میں نے بالکل پہلے لیکچر میں آپ کو بتایا تھا تو آج کے لیکچر میں ہم نے یہ کرنا ہے کہ میں نے آپ کو بتانا ہے کہ واٹ از این آرگومنٹ اور اس کو کس طریقے سے ہم اینالائز کریں گے اچھا آرگومنٹ کا لفظ کامن انگلش یوزیج میں ہے اور آپ کو ایک انٹیوٹیولی آپ کو آئیڈیا ہے کہ واٹ از این آرگومنٹ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ جب بات کر رہے ہوتے ہیں یو ہیو ٹو پریزنٹ یور آرگومنٹ اور آپ کے دوستوں کو اپنی بات کرنے کے لیے کوئی آرگومنٹ دیتے ہیں تو بعض اوقات آپ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کے یہ لفظ بھی آپ کہہ دیتے ہیں کہ کوئی اس کی لاجک نہیں بنتی جو بات تم کہہ رہے ہو اس کی کوئی لاجک نہیں بنتی بیسیکلی یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تمہارا آرگومنٹ جو ہے ویلڈ نہیں ہے اپنے دوست سے کو بات کرتے ہوئے ہم یہ کہہ دیتے ہیں وکیل کا کام یہی ہے جب لائر جاتا ہے اپنے کلائنٹ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے تو اس کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ آرگومنٹ دے ان فیور آف ہز کلائنٹ اور جج کا ڈیسیزن اس کے اوپر بیس کرے گا اگر اس کا آرگومنٹ ویلڈ ہوگا تو پھر جج کا ڈیسیزن جو ہوگا اٹ ول بی ان فیور آف دیٹ لائر اور اگر اس کا آرگومنٹ ویلڈ نہیں ہوگا ان دا اوپینین آف دا جج تو وہ کہہ دے گا کہ بھائی اس کا کیس جو ریجیکٹ ہو جائے گا تو آرگومنٹ کا لفظ ہم یوز کرتے رہتے ہیں کامن یوزیج میں آج ہم نے یہ کرنا ہے کہ اس کو فارملی ہم نے جیسے میتھمیٹیکل میں کسی اینٹیٹی کو ہم ڈیفائن کرتے ہیں اس کو ہم فارملی آرگومنٹ کو ڈیفائن کریں گے اور پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ کن آرگومنٹس کو ہم ویلڈ کہتے ہیں اور کن آرگومنٹس کو ہم انویلڈ کہتے ہیں ہم بڑی پریسائز اور سنتھیٹک ڈیفینیشن دیں گے ان سارے کنسیپٹس کی اور پھر ہم ان کو پھر یوز کریں گے ان ڈیفینیشنس کو پھر ان رولس کو بتائیں گے جن کی مدد سے ہم نے بتانا ہے کہ دس آرگومنٹ از ویلڈ اینڈ دس آرگومنٹ از ناٹ ویلڈ ابھی تک ہم نے پچھلے لیکچرز میں بیسیکلی آپ لوگوں کو پریپیئر کیا اسی کام کے لیے ہم نے ابھی تک آپ کو کچھ بیسک ڈیفینیشنز دی ہیں اسٹیٹمنٹ کی ڈیفینیشن دی آپ کو ورڈز اسٹیٹمنٹ اور پھر ہم نے کنیکٹیوز انٹروڈیوس کیے ہیں ہم نے پانچ یا چھ کنیکٹیوز انٹروڈیوس کیے ہیں وی آر ناٹ گوئنگ ٹو انٹروڈیوس اینی مور کنیکٹیوس ابھی تک ہم نے جو کنیکٹیوز انٹروڈیوس کیے ہیں ان کے ہم نے ٹروتھ ٹیبلس بنائے ہیں ہم نے کنیکٹیوس کو پراپرلی ڈیفائن کرنے کے بعد پھر ان کے ٹروتھ ٹیبلس بنائے ہیں اور پھر ہم نے ان کنیکٹیوس کو آپس میں ریلیٹ کیا ہے کہ کس طرح ایک کنیکٹیو کو لکھا جا سکتا ہے ان ٹرمز آف اندر کنیکٹیو اور ہم نے پھر لاز آف لاجک کو بھی ڈسکس کیا ہے کس طریقے سے ہم اسٹیٹمنٹ فارم کو سمپلیفائی کر سکتے ہیں کس طریقے سے ہم اسٹیٹمنٹ فارمس کو اکویلنٹ ثابت کر سکتے ہیں بیسیکلی ابھی تک ہم نے جتنا بھی کام کیا ہے دس ہیز پرووائڈیڈ اس ٹولس اینڈ ایکسپرٹیز فار اینالائزنگ اور آرگومنٹس اب ہمارا جو امپورٹنٹ کام جو ہے وہ آج کے لیکچر میں یہی ہوگا کہ ہم نے آرگومنٹ کو ڈیفائن کرنا ہے اور پھر ہم نے بتانا ہے آپ کو کہ آرگومنٹ کون سے ویلڈ ہوں گے اور کون سے آرگومنٹس جو وہ انویلڈ ہوں گے تو اس کی ایک ایگزامپل کے طور پہ ہم فارمل ڈیفینیشن دینے سے پہلے میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں ایک آرگومنٹ کی اور پھر ہماری جو ڈیفینیشن ہوگی دیٹ ول بیس آن دیٹ ایگزامپل اس ایگزامپل کی مدد سے آرگومنٹ کی فارمل ڈیفینیشن کو سمجھنا آپ کے لیے آسان ہو جائے گا تو اب آپ اس ایگزامپل کو دیکھیں ہمارے پاس اس وقت آئی ہیو ریٹن تھری لائنس ایک آرگومنٹس کو لکھنے کے لیے تین لائنس کو یوز کیا ہے پہلی ہماری جو ہے ہم کہہ رہے ہیں این انٹرسٹنگ ٹیچر کیپس می اویک یہ ہماری پہلی اسٹیٹمنٹ ہے آئی اسٹے اویک ان ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس دیئر فور مائی ڈسکریٹ میتھمیٹکس ٹیچر از انٹرسٹنگ اچھا اب اس میں دیکھیں کہ پہلی دو اسٹیٹمنٹس جو ہیں اس میں ہم کچھ ڈکلیئر کر رہے ہیں یہ ہمارے پریمسز ہیں اور اس کے بیس کے اوپر ہم نے تیسری لائن جو ہے وہ ہمارا کنکلوژن دے رہی ہے ہم پہلی لائن میں کہہ رہے ہیں کین انٹرسٹنگ ٹیچر کیپس می اویک دوسری لائن میں ہم کہہ رہے ہیں آئی اسٹے اویک ان ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس دیئر فور
my discrete mathematics teacher is interesting. اب یہ جو آرگومنٹ پریزنٹ کی ہے از اٹ ویلڈ اور ناٹ, میں اپنی ڈسکریٹ کلاس میں جاگا تو رہتا ہوں لیکن کیا یہ میرا جاگنا اس چیز کو ثابت کرتا ہے کہ میرا ڈسکریٹ میتھمیٹکس کا ٹیچر جو ہے وہ انٹرسٹنگ ہے یا نہیں, از اٹ ٹرو اور ناٹ. اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس آرگومنٹ کو ہم نے کس طریقے سے انالائز کرنا ہے. اچھا یہ ہمارا ہے ایک طرح کی ایگزامپل ہے آرگومنٹ کی. اوکے اب اس ایگزامپل کی مدد سے اب ہم نے کرنا یہ ہوگا کہ آرگومنٹ کو فارملی ڈیفائن کریں گے. اب آرگومنٹ کی جو فارمل ڈیفینیشن ہے اس کو آپ ایک نظر دیکھیں. ان آرگومنٹ از اے لسٹ آف اسٹیٹمنٹس کالڈ پریمسز اور ازمپشنز اور ہائپوتھیسز فالوڈ بائی اے اسٹیٹمنٹ کالڈ دا کنکلوژن. اوکے یہ ہمارے پاس ہے اس کی فارمل ڈیفینیشن. اب ہمارے پاس جو بھی میں نے ایگزامپل دی تھی اس میں ہمارے پاس دو پریمسز تھے. پہلا پریمیسز, پہلا پریمائز جو تھا وہ یہ تھا کہ این انٹرسٹنگ ٹیچر کیپس می اویک, اور دوسرا یہ تھا کہ آئی اسٹے اویک ان ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس. یہ ہمارا دو پریمائسز تھے. اور ہم نے جو کنکلوژن لیا تھا اس میں ہم نے یہ کیا تھا کہ آئی اسٹے اویک ان ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس, دیئر فور مائی ڈسکریٹ میتھمیٹکس ٹیچر is interesting. اچھا اب اس میں ہم یہ دیکھیں, اب واپس ہم اسی سلائڈ پہ آتے ہیں. یہ جنرل ڈیفینیشن میں ہم دو پریمسز نہیں لے رہے بلکہ ہم جنرل ڈیفینیشن میں نمبر آف پریمسز کو ہم n لے رہے ہیں. تو پہلے پریمائز کو ہم p1 سے ڈینوٹ کریں گے, دوسرے پریمائز کو ہم p2 سے ڈینوٹ کریں گے, تیسرے پریمائز کو ہم p3 سے, اینڈ سو آن, nth پریمائز کو ہم pn سے ڈینوٹ کریں گے. آرگومنٹ کو عام طور پہ اسی طریقے سے ہم لسٹ کریں گے. جب ہم فارملی ڈیفائن کریں گے پہلے پریمائزز دیں گے ہم, اور اس کے بعد آخر میں ہمارے پاس یہ تین ڈاٹس کا سمبل, آئی تھنک یو آر فیملیئر ود دس سمبل, یہ دیئر فور کو انڈیکیٹ کر رہا ہے. ایک لائن ہم نے ڈرا کی ہوئی ہے اور اس کے بعد ہم نے لکھا ہوا ہے, اس کے بعد اپنا کنکلوژن ہم لکھ دیں گے. تو اسی طریقے سے ہم نے جو ابھی ایگزامپل میں نے آپ کو دی تھی وہ اسی طریقے سے دی گئی تھی. پہلی دو لائنیں جو تھیں وہ ہمارے پریمسز تھے, اور تیسری لائن جو تھی دیٹ واز اوور کنکلوژن. اچھا اب یہ شروع میں آپ کو بتا دوں کہ جب آرگومنٹ کو ڈسکرائب کیا جائے گا تو اٹ ول ناٹ بی آلویز دیٹ وے. ہمیشہ یہ نہیں ہوگا کہ پریمسز کو بالکل کلیئرلی بتایا جائے, جیسے اس ایگزامپل میں بتایا گیا کہ پہلے ہم ایکسپلیسٹلی لسٹ کریں پریمسز کو, اور پھر اس کے بعد ہم ایک لائن ڈرا کریں, اور پھر دیئر فور کا سمبل, اور پھر کنکلوژن ہو. ہم بعض وقت ہمارا کام یہ ہوگا کہ ہم ایسے ایکسرسائزز کریں گے, ایسی پرابلمز ہم کریں گے, اور ایسے ایگزامپلز بھی ہم کریں گے, آپ کو پرووائڈ کریں گے, جن میں کہ ہم نے اپنے آرگومنٹ کو اتنے فارمل طریقے سے نہیں لکھا ہوگا. اس میں سے آپ نے تلاش کرنا ہوگا کہ اس میں پریمسز کون سی ہیں اور کنکلوژن ہمارا کون سا ہے. تو جیسے جیسے آپ اپنے آپ کو فیمیلیئر کرتے چلے جائیں گے ان ورڈ پرابلمس کے ساتھ, تو آپ کے لیے آسان ہوتا چلا جائے گا کہ آپ نے ڈسٹنگوش کرنا ہوگا کہ اس جو ہمیں آرگومنٹ پرووائڈ کیا گیا ہے اس میں پریمسز کدھر ہیں, کنکلوژن کدھر ہیں. ایک جنرل سا رول آپ یہ سمجھ لیں کہ کنکلوژن کو ہم عام طور پہ آخر میں لکھتے ہیں, اور نارملی دیئر فور کے بعد آتا ہے, لیکن یہ اتنا ایسا رول نہیں ہے جس کو ہم ہمیشہ فالو کریں. ہم انگلش میں دیئر فور کی جگہ بہت سے دوسرے لفظ بھی استعمال کر لیتے ہیں, دس کا لفظ استعمال کرتے ہیں, سو دیٹ کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اب آپ کا کام یہ ہوگا کہ جب ہم آپ کو پرابلمز دیں گے تو اس میں آپ نے ڈسٹنگوش کرنا ہوگا کہ اس میں سے پریمسز کون سی ہیں اور ہمارا کنکلوژن کیا ہے. اچھا اگلا اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ آرگومنٹ کو تو ہم نے ڈیفائن کر دیا, ورڈس اس کو ہم نے فارمل ڈیفینیشن آپ کو دے دی ہے کہ وٹ از این آرگومنٹ. آرگومنٹ میں ہمارے پاس پریمسز ہوتے ہیں, پریمسز ہوتے ہیں, اینڈ دین کنکلوژن فالو کرتا ہے. اب ہم نے یہ اس کو اینالائز کرنا ہے. لاجک کا کام یہ ہوگا کہ ہم اینالائز کرنا ہے کہ آرگومنٹ ویلڈ کب ہوتا ہے اور انویلڈ کب ہوتا ہے. انٹیوٹیولی آپ کو ایک سینس ہے آرگومنٹ, کس آرگومنٹ کو ہم ویلڈ کہتے ہیں اور کس آرگومنٹ کو ہم انویلڈ کہتے ہیں. آپ کو میرا خیال ہے کہ اس بات کی ایک کلیئر سینس ہے, لیکن میتھمیٹیکلی ہم ویلڈ آرگومنٹ کو کیسے ڈیفائن کریں گے, اس کے لیے میتھمیٹیکلی ہم جس طریقے کو ڈیفائن کرتے ہیں ڈیفینیشن از ویری ویری پریسائز ہم یہ کرتے ہیں. تو اب ہم ویلڈ اور انویلڈ آرگومنٹ کی ڈیفینیشن آپ کو میں دیتا ہوں. ڈیفینیشن اس طرح ہے کہ این آرگومنٹ از ویلڈ اف دا کنکلوژن از ٹرو وین آل دا پریمسز آر ٹرو. یہ اس کی آرگومنٹ کی ویلیڈیٹی کے لیے ہم اس طریقے سے ہم ایک کسی آرگومنٹ کو اس طریقے سے ہم ویلڈ کہتے ہیں. تو اب اسی
ایگزامپل پہ واپس آ جاتے ہیں. ہمارے پاس دو پریمیسز تھے جو بھی میں نے ایگزامپل آپ کو دی ہے. ہم نے اس آرگومنٹ کو ویلڈ اس وقت کہیں گے وین بوتھ دیز پریمیسز آر ٹرو, اور ہمارے پاس کنکلوژن اس سے فالو ہوگا. ہمارا ان کا کنجنکشن جو ہے اٹ ول امپلائی اور کنکلوژن. اچھا واپس اسی ڈیفینیشن پہ آ جائیں. اچھا یہ میں نے آپ کو بتایا ابھی ڈیفینیشن کو پڑھتے ہوئے کہ ان آرگومنٹ از ویلڈ اف دا کنکلوژن از ٹرو وین آل دا پریمیسز آر ٹرو. اچھا اسی چیز کو آلٹرنیٹولی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان آرگومنٹ از ویلڈ اف کنجنکشن آف اٹس پریمیسز امپلائی کنکلوژن. یہ اسی کو ریفریز میں نے کیا ہے اپنی ڈیفینیشن کو. اور اب اس کو ریفریز کرتے ہیں یوزنگ میتھمیٹیکل سمبلس. ہمارے پاس پریمیسز جو ہیں وہ ہیں P1, P2, P3 اپ ٹو PN. یہ ہمارے پاس پریمیسز ہیں, اور اگر ان کا کنجنکشن ٹرو ہو دین دا کنکلوژن شوڈ فالو. تو اس کو ہم ری رائٹ کریں گے جب سمبولک فارم میں, تو ہم کیا کہیں گے کنجنکشن آف P1, P2, P3 سو آن اپ ٹو PN امپلائز کنکلوژن. سی اس میں کنکلوژن کو ڈینوٹ کر رہا ہے. تو اگر یہ ہماری امپلیکیشن, اگر یہ ٹوٹولوجی ہو جائے, تو اس صورت میں ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارا آرگومنٹ جو ہے وہ ویلڈ ہے. اچھا یہاں پہ لفظ میں ٹوٹولوجی استعمال کر رہا ہوں, تو آپ یہ دیکھیں کہ کس امپلیکیشن کو ویلڈ ہونے کے لیے ہم اسی چیز کو دیکھتے ہیں. امپلیکیشن ہماری کب ہوتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ امپلیکیشن کو ڈیسائیڈ کرنا نسبتاً آسان ہوتا ہے. امپلیکیشن پی امپلائز کیو صرف اس وقت ہوتی ہے جب پیس ہو. اگر پی فالس ہے تو پھر ہمیں کیو کو دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. اف پی از دین کیو از آلویز ٹرو, سوری دا امپلیکیشن از آلویز ٹرو. اف پی از فالس تو پھر ہمیں کیو کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. پی ٹرو ہوگا تب بھی ہماری امپلیکیشن ٹرو ہو جائے گی, اور کیو اگر فالس ہوگا تب بھی ہماری امپلیکیشن جو ٹرو ہو جائے گی. ہمیں امپلیکیشن کی ٹروتھ کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے صرف یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ اگر پی ٹرو ہے تو کیو ٹرو ہے یا نہیں. اگر پی ٹرو ہونے کے بعد کیو ٹرو ہوگا دین دا امپلیکیشن از ٹرو. اب ہم یہ جو ٹوٹولوجی کا لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ اف دا کنجنکشن آف پریمیسز امپلائز کنکلوژن اٹ شوڈ بی ٹوٹولوجی. تو اس میں یہ دیکھیں کہ اگر آپ کے جو پریمیسز ہیں ان میں سے ایک بھی اگر فالس ہو جائے گا تو ہمارا آرگومنٹ جو ہے دیٹ ول بی اے ویلڈ آرگومنٹ. اس کو ہم کہیں گے کہ اٹس اے ویلڈ آرگومنٹ, کیونکہ اس صورت میں ہم یہ کہہ رہے ہوں گے فالس امپلائز سم تھنگ کنکلوژن وٹ ایور دا کنکلوژن. ہم اپنے آرگومنٹ کو ویلڈ کہیں گے. اب یہ چیزیں ایسی ہیں جو کہ وچ آر ناٹ, میرا خیال ہے کہ کامن یوزج میں نہیں ہے ایز سچ. دیز آر میتھمیٹیکل ڈیفینیشنس. اور اگر ہمارے پاس آرگومنٹ میں کوئی ایک, ہمارے پاس آرگومنٹ میں ہمارے پاس ایک بھی پریمائس اگر غلط آ جاتا ہے, فالس آ جاتا ہے, تو ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ آرگومنٹ از ویلڈ. سمپلی ہم یہ کہہ دیتے ہیں. ہمارے پاس اگر ہم سارے کے سارے پریمیسز ٹرو ہیں تو ان کا کنجنکشن جو ہے دیٹ ول آلسو بی ٹرو, اور پھر اگر کنجنکشن ٹرو ہونے کے بعد کنکلوژن بھی ٹرو ہو جائے تو دین دا امپلیکیشن بیکمز ٹرو. تو اس طرح میرا خیال ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کس طریقے سے ہم نے یہاں پہ ٹوٹولوجی کا لفظ کو یوز کیا ہے, کہ جب بھی آرگومنٹ ویلڈ ہوگا دس امپلیکیشن ول بیکم اے ٹوٹولوجی. اچھا اب ان ویلڈ کی ڈیفینیشن بھی آپ یہ دیکھ لیں کہ ان آرگومنٹ ان ویلڈ کب ہوتا ہے, اف دا کنکلوژن از فالس دین آل دا پریمیسز آر ٹرو. ٹھیک ہے, آلٹرنیٹیولی an argument is invalid if conjunction of its premises does not imply conclusion. اچھا تو آرگومنٹ کو ڈیسائڈ کرنے کے لیے ویلڈ کب کب ہمارا آرگومنٹ, ہم نے دوبارہ میں ریکال کرتا ہوں کہ ہمارا آرگومنٹ کب ویلڈ ہوگا, اگر تو ہمارے پریمیسز کا کنجنکشن فالس ہے, تو وٹ ایور دا کیس کنکلوژن ٹرو ہے یا فالس ہے اور آرگومنٹ از ویلڈ. اوکے تو اگر ہمارے پریمیسز کا کنجنکشن جو ہے وہ ٹرو ہے اور کنکلوژن فالس ہو رہا ہے, تو پھر ہم کہہ دیتے ہیں کہ ہمارا آرگومنٹ جو ہے وہ انویلڈ ہے. اوکے میرا خیال ہے کہ ویلڈ اور انویلڈ کا کنسیپٹ آپ لوگوں کو کافی کلیئر ہو گیا ہوگا. اچھا ایک چیز کا میں یہاں پہ میں آپ کو ایمفیسائز کرنا چاہتا ہوں کہ جب ہم کسی آرگومنٹ کو اینالائز کر رہے ہوتے ہیں تو ہم نے اس کے پریمیسز کی ویلیوز کے بارے میں ہم نے ایز سچ ہمیں کیئر نہیں کرنی کہ دس پریمیسز ویلڈ اور ناٹ.
ہم اس کو سنتھیٹیکلی, ہمیں بعض کا پتہ ہی نہیں ہوگا کہ آرگومنٹ میں پریمسز جو ہیں وہ ان کی ویلیوز کیا ہیں, یعنی وہ کون کس اسٹیٹمنٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, وہ کس اسٹیٹمنٹ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ہم ساری پاسبلٹیز کو لیں گے اور پھر اس کا ایک ٹروتھ ٹیبل بنائیں گے جیسے ہم کرتے رہے ہیں, اور پھر وہ دیکھیں گے کہ ہمارے پاس ٹوٹولوجی آتی یا نہیں آتی. آرگومنٹ کی ویلیڈیٹی کو چیک کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک الگوریتھم کہہ لیں ہمارے پاس موجود ہے, اس کو ابھی ہم ڈسکس کریں گے اور یہ سارا آپ کو پروسیس جو کلیئر ہو جائے گا. اچھا, ایک اور چیز میں بتانا چاہتا تھا آپ کو, وہ یہ کہ ہم نے لفظ ویلڈ اور آرگومنٹ کا, آرگومنٹ کی صورت میں ہم نے لفظ استعمال کیا ویلڈ اور انویلڈ کا. آرگومنٹ یا تو ویلڈ ہوتا ہے یا انویلڈ ہوتا ہے. اسٹیٹمنٹ کے لیے ہم لفظ یوز کر رہے تھے ٹرو اور فالس. اسٹیٹمنٹس آر ایدر ٹرو اور فالس. ان دونوں لفظوں کو ویلڈ اور انویلڈ اور ٹرو اور فالس کو آپ دونوں نے اپنے اپنے طور پہ رکھنا ہے. یعنی آرگومنٹس کے لیے ہم ویلڈ اور انویلڈ استعمال کرتے ہیں, آرگومنٹ ٹرو فالس نہیں ہوتا. آرگومنٹ یا تو ویلڈ ہوتا ہے یا انویلڈ ہوتا ہے. اسی طریقے سے اسٹیٹمنٹ جو ہے ویلڈ یا انویلڈ نہیں ہوتی, بلکہ اسٹیٹمنٹ یا تو ٹرو ہوگی یا فالس ہوگی. اچھا, اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ اپنے آرگومنٹ کو اینالائز کرنا شروع کر دیں. تو پہلے ہم اینالائز کریں گے آرگومنٹس کو یوزنگ ٹروتھ ٹیبلس. تو پہلا آرگومنٹ ہمارے پاس جو ہے وہ اس فارم میں ہے. ہمارے پاس دو پریمسز ہیں, پی امپلائز کیو ہمارا پہلا پریمائز ہے اور پی ہمارا دوسرا پریمائز ہے, اور کنکلوژن ہم لے رہے ہیں کیو. اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ از اٹ اے ویلڈ آرگومنٹ اور ناٹ. یہ پہلا ٹیبل ہے, تو اس کو کیئرفلی آپ یہ دیکھیں کہ اس کا ٹیبل بناتے ہوئے ہم نے کرنا یہ ہوگا کہ پہلے تو اسی طریقے سے جتنے بھی ہمارے پاس ویریبلز ہیں ان کو ہم ان کے لیے کالم بناتے ہیں. وی ہیو ٹو ویریبلز, سو وی ہیو کالمز فار پی اینڈ کیو. اس کے بعد اپنے پریمسز جو ہیں ان کے لیے ہم کالم بناتے ہیں. دو ہمارے پاس پریمسز ہیں, پی امپلائز کیو اینڈ, تو پی امپلائز کے لیے آپ ٹیبل بنا لیتے ہیں. وہی ہمارا طریقہ ہے کہ اٹ ول ہیو اے فالس ویلیو وین پی از ٹرو اینڈ کیو از فالس, اٹ ول ہیو ٹرو ویلیوز فار ادر پاسبلٹیز. اور پی کو ایز سچ ہم نے لکھ دیا. اب یہ ہم نے پریمسز بنا دیے ہیں, اب ہم نے کنکلوژن اس کا لکھنا ہے. ہم نے ایز سچ وہاں پہ لکھ دیا ہے, کیو کو کر دیا. اچھا, اب ویلیڈیٹی کے لیے پورا ٹیبل جو ہے ایز سچ ہم نے انالائز نہیں کرنا. اب اس میں صرف وہ روز ہم نے لینی ہے جن میں کہ پریمسز سارے کے سارے ٹرو آ رہے ہیں ہمارے پاس. تو ان چار روز میں سے صرف ہم نے پہلی رو کو ہم نے انالائز کرنا ہے. اس رو کو ہم کریٹیکل رو کہیں گے, یعنی ان روز کو جن میں کہ سارے پریمسز جو ہیں وہ ٹرو ہوں ان کو ہم کریٹیکل روز کہیں گے. صرف ہم نے ان روز کو انالائز کرنا ہے. اگر ان ساری روز میں کنکلوژن میں بھی ہمارے پاس ٹی آ رہا ہے, ٹرو آ رہا ہے, تو ہم یہ کہیں گے کہ ہمارا آرگومنٹ جو ہے وہ ویلڈ ہے. تو اب یہ دیکھیں کہ ہمارے پاس صرف پہلی رو ایسی ہے جس میں دونوں پریمسز میں ٹی آ رہا ہے, تو کورسپونڈنگلی کیو میں بھی ہمارے کنکلوژن میں بھی ٹرو آ رہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آور آرگومنٹ از ویلڈ. اچھا, یہ ایگزامپل بڑی سنتھیٹک لگ رہی ہے. اس میں امپلائز کیو ہمارا ایک پریمائز تھا, پی کیو دوسرا پریمائز تھا, اور پھر ہمارے پاس آ گیا. تو آپ اس کو زیادہ انٹرسٹنگ بنانے کے لیے یہ کر سکتے ہیں کہ پی کو کوئی آپ پی کے لیے کوئی ریئل لائف میں سے اسٹیٹمنٹ لے لیں, اور کیو کے لیے بھی ریئل لائف میں اسٹیٹمنٹ لے لیں. وہی اسٹیٹمنٹس ہم لے لیتے ہیں کہ پی ہم لے لیتے ہیں کہ ہم نے اسٹیٹمنٹ لی تھی اسلم لیوز ان لاہور, اور کیو لے لیتے ہیں اسلم لیوز ان پاکستان, اور پھر اس کو انالائز کریں کہ ہمارا آرگومنٹ جو ویلڈ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اچھا, اب ہم ایک اور آرگومنٹ کو انالائز کرتے ہیں. اس کے لیے اسی طریقے سے ہم ٹیبل بنائیں گے. دس آرگومنٹ از انسیڈنٹلی انویلڈ. آپ اس آرگومنٹ کو دیکھیں, اس میں بھی ہمارے پاس دو پریمسز ہیں. پی امپلائز کیو از دا فرسٹ پریمائز, اور دوسرا پریمائز ہے کیو, اور کنکلوژن اس کا آ رہا ہے دیئر فور پی. اس کے لیے بھی اسی طریقے سے ہم نے ٹیبل بنانا ہے. چونکہ دو ویریبلز ہیں, تو ایک کالم پی کے لیے آ جائے گا, دوسرا کالم کیو کے لیے, اور پھر ون بائی ون دونوں پریمسز کے لیے ہم کالم بناتے ہیں. پی امپلائز کیو کے لیے کالم بناتے ہوئے یاد رہے کہ آپ کو ایف والی انٹری کو پہلے فل کر سکتے ہیں. پی امپلائز کیو از فالس وین پی از ٹرو اینڈ کیو از فالس. باقی ساری انٹریز جو ہیں اس کالم کی ہم ٹی سے فل کر دیتے ہیں. کیو کالم کو ہم نے ری رائٹ کرنا ہے سمپلی, تو کیو کی ویلیوز ہمارے پاس آ گئی اس کالم میں ٹی ایف. اچھا, اب ہم نے پورے کا پورا ٹیبل نہیں بلکہ اس کی کریٹیکل روز کو پہلے ہم دیکھتے ہیں کون کون سی ہیں.
تو وہ رولز اس کی کریٹیکل ہیں جن میں کہ سارے کے سارے پریمسز جو ہیں وہ ٹرو ہیں. تو پہلی رو جو ہے دس از کریٹیکل بیکاز بوتھ پریمسز آر ٹرو دیئر, اور تیسری رو جو ہے دیٹ از آلسو کریٹیکل کیونکہ اس میں بھی دونوں پریمسز جو ہیں وہ ٹرو ہیں. اب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کنکلوژن میں کورسپونڈنگ ویلیوز کیا آ رہی ہیں. تو پہلی رو میں تو ٹرو ہے لیکن دوسری رو میں فالس آ گیا ہے. تو یہ اس بات کی انڈیکیشن ہے کہ ہمارا آرگومنٹ جو ہے یہ ویلڈ نہیں ہے. دیز ور ٹو ویری سمپل آرگومنٹس, ہم نے ان میں سے ایک آرگومنٹ ویلڈ تھی اور دوسری آرگومنٹ جو تھی ویلڈ تھی. اب ایک اور آرگومنٹ کو انالائز کرتے ہیں, دس از اگین اے سمپل آرگومنٹ, لیکن اب اس میں تھوڑے سے ہم ویریبلس کی تعداد ایک تو بڑھا رہے ہیں اور پھر پریمسز کی تعداد بھی بڑھا رہے ہیں. ناؤ ویل ہیو تھری ویریبلز انسٹیڈ آف ٹو, اینڈ پریمسز بھی ہم تین کرتے ہیں. اب یہ ہمارا آرگومنٹ جو ہے اس میں ہمارے پاس تین پریمسز ہیں. پہلا ہے پی ویل کیو, پی امپلائز ٹلڈا کیو, پی امپلائز آر, اور کنکلوژن میں ہم کر رہے ہیں آر. اور ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ویدر اور ناٹ دس آرگومنٹ از ویلڈ. تو اس کے لیے اسی طریقے سے ہمیں ٹیبل بنانا پڑے گا. تین پہلے کالم پی کیو اور آر کے لیے آ گئے, پھر تین کالم ہمارے پاس تین پریمسز کے لیے. پی ڈس جنکشن کیو کے لیے ہم ایف والی انٹریز کو پہلے فل کر دیتے ہیں, اور اس کے بعد ہم ٹی کی انٹریز کو فل کر دیتے ہیں. پی امپلائز ٹلڈا کیو میں بھی ہم ایف والی انٹریز کو پہلے فل کر دیتے ہیں. اٹ ہیز ایف وین پی از ٹرو اینڈ ٹلڈا کیو از فالس, اور باقی انٹریز ساری کی ساری اس کی ٹرو ہو جائیں گی. اور تیسرا پریمس جو ہے پریمائز ہمارا پی امپلائز کیو ہے, تو اس میں بھی ایف والی انٹری کو پہلے فل کر دیں. اٹ از فالس وین پی از ٹرو اینڈ آر از فالس. تو یہ دوسری رو اور چوتھے رو میں ایف ہمارے پاس آ گیا, باقی روز کو ہم ٹی کے ساتھ فل کر دیتے ہیں. اب بھی اس آرگومنٹ کی ویلیڈیٹی کو چیک کرنے کے لیے ہم نے کریٹیکل روز کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. اب اس میں دیکھیں کہ تین روز ایسی ہیں جن میں کہ تینوں پریمسز ہمارے ٹرو ہیں. ایک تو تھرڈ رو میں تینوں پریمسز ٹرو ہیں, پھر ففتھ رو میں, اینڈ دین سکسٹھ رو. ان میں ہمارے تینوں پریمسز جو ہیں دے ہیو ٹرو ویلیوز. اب ان کی کورسپونڈنگ ویلیو ہم دیکھتے ہیں کنکلوژن میں. کنکلوژن میں ہمارا آر کا کالم جو ہے آر از اوور کنکلوژن, اور اس میں ان تینوں کے کورسپونڈنگ دو ویلیوز تو ٹرو ہیں لیکن تیسری ویلیو جو ہے وہ فالس ہے. تو چونکہ ساری کی ساری ویلیوز ٹرو نہیں ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا آرگومنٹ جو ہے اٹ از ناٹ ویلڈ. اچھا, ابھی تک ہم نے جن تین آرگومنٹس کو انالائز کیا ہے دے ور سم وٹ سنتھیٹک. میرا خیال آپ نے اتنا انجوائے نہیں کیا ہوگا اس انالیسس کو. ہوپ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اس کو زیادہ انٹرسٹنگ بنانے کے لیے ان کے جو ویریبلز ہیں ان کو ریپلیس کر دیں ود ریئل لائف اسٹیٹمنٹس, اور پھر یہ دیکھیں, پھر اس کو انالائز کر کے دیکھیں کہ آپ کے آرگومنٹ جو ہیں وہ کس لیے انویلڈ ہیں اور کس لیے ویلڈ ہیں. اچھا, اب جو ہم اگزامپل لے رہے ہیں اس میں ہمارے پاس آرگومنٹ جو ہوگی دے ول بی اے ورڈ پرابلم. ہمیں ایک آرگومنٹ دیا جائے گا انگلش اسٹیٹمنٹس کے ذریعے, اسٹیٹمنٹس ان انگلش, اور پھر ہم نے ان کو انالائز کرنا ہوگا. تو اب اس میں ہم نے اسٹیپ یہ کرنا ہوگا کہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے اسٹیٹمنٹ فارم میں ٹرانسلیٹ کریں گے وتھ سمبلز اینڈ کنیکٹیوز. اور پہلی جو میں اس میں اگزامپل لے رہا ہوں وہ ہمارے پاس اس طرح ہے. If Tariq is not on team A, then Hamid is on team B. یہ ہمارا پہلے پریمائز ہو گیا. دوسرا پریمائز ہے If Hamid is not on team B, then Tariq is on team A. اور کنکلوژن آ رہا ہے Tariq is not on team A, Hamid is not on team B. اب یہ جو ہمیں آرگومنٹ دیا گیا ہے ان پلین انگلش, اس کو کس طریقے سے ہم نے انالائز کرنا ہے؟ تو اس کو انالائز کرنے کے لیے ہم نے اسی طریقے سے ہمیں ٹیبل بنانا پڑے گا. لیکن ٹیبل بنانے سے پہلے ہم نے کرنا یہ ہوگا کہ اس میں سے اسٹیٹمنٹس جتنی بھی ہمارے پاس ہیں ان کے لیے ہم سمبلز معلوم کریں گے. اب یہ دیکھیں کہ اس میں اسٹیٹمنٹس کون کون سی ہیں. پہلا کام ہمارا یہ ہے کہ ہم اسٹیٹمنٹس کو آئیڈینٹیفائی کریں. Tariq is not on team A, یہ ہمارے پاس ایک اسٹیٹمنٹ ہے, ہم اس کے لیے کوئی سمبل لے سکتے ہیں. اس طرح حمید از آن ٹیم بی از اندر اسٹیٹمنٹ, اور اس کے لیے ہم سمبل لے سکتے ہیں. حمید از ناٹ آن ٹیم بی, اس کے لیے دوسرا سمبل لینے کی ضرورت نہیں ہوگی, یہ اسی حمید از
آن ٹیم بی کا نگیشن ہو جائے گا. اچھا اسی طرح میرا خیال ہے کہ دیز آر آل دا اسٹیٹمنٹس, اس میں دیکھ لیں کہ انہیں یہی ہمارے پاس دو اسٹیٹمنٹس ہیں, کبھی نگیشن کے ساتھ آ رہی ہیں اور کبھی وہ بغیر نگیشن کے آ رہی ہیں. اب پہلی اسٹیٹمنٹ میں ہم نے آئیڈینٹیفائی کی تھی وہ تھی طارق از ناٹ آن ٹیم اے. اچھا ہم یہ کر سکتے ہیں کہ اس کے لیے ہم ٹی کا سمبل یوز کریں. اچھا کنونشن ہمارے پاس یہ ہوتی ہے کہ ہم پازیٹیو سینس میں اسٹیٹمنٹ کو ڈینوٹ کرتے ہیں, تو ہم طارق از ناٹ آن ٹیم اے کو ٹی سے ڈینوٹ کر سکتے تھے, لیکن میرا خیال بہتر یہ ہوگا کہ ہم طارق از آن ٹیم اے کو ٹی سے ڈینوٹ کریں اور پھر اس کی نگیشن جب ہم لیں گے ناٹ آن ٹیم تو اس کو ٹلڈا ڈی سے ہم ڈینوٹ کر لیں گے. تو پہلی ہماری اسٹیٹمنٹ ہو گئی طارق از آن ٹیم اے اور جس کو ہم ٹی سے ڈینوٹ کر دیتے ہیں. دوسری اسٹیٹمنٹ آ گئی حمید از آن ٹیم بی اور اس کو ہم ایچ کے ساتھ ڈینوٹ کر دیتے ہیں. اب ہم نے کرنا یہ ہے کہ دوبارہ اپنے آرگومنٹ کو اسٹڈی کرنا ہے اور پھر ان سمبلس کو کنیکٹ کرنا ہے یوزنگ ڈفرنٹ کنیکٹیوز. ہم نے پرائمائز کو ری رائٹ کرنا ہے اسٹیٹمنٹ فارم میں یوزنگ کنیکٹیوز اینڈ سمبلس. اب پہلا ہمارا پرائمائز ہے وہ ہے اف طارق از ناٹ آن ٹیم اے دین حمید از آن ٹیم بی. تو کلیئرلی یہ ایک امپلیکیشن ہمارے پاس ہے. تو یہ ہمارے پاس امپلیکیشن اس طرح بنے گی اف طارق از ناٹ آن ٹیم اے ٹلڈا ٹی دین حمید از آن ٹیم بی ٹلڈا ٹی امپلائز ایچ. اچھا دوسری ہمارے پاس ہے اسٹیٹمنٹ اف حمید از ناٹ آن ٹیم بی دین طارق از آن ٹیم اے. تو اس کے لیے جو ہمارے پاس اسٹیٹمنٹ فارم بنے گی دیٹ ول بی ٹلڈا ایچ امپلائز ٹی. اب ہمارا کنکلوژن جو ہے اس کو بھی اسی طریقے سے ہم اسٹیٹمنٹ فارم میں لکھ سکتے ہیں طارق از ناٹ آن ٹیم اے اور حمید از ناٹ آن ٹیم بی ٹلڈا ٹی اور ٹلڈا ایچ. اب ہم نے اپنی جو اسٹیٹمنٹس ہیں ان کو اسٹیٹمنٹ فارم میں لکھ دیا, آرگومنٹ کو ہم نے اسٹیٹمنٹ فارم میں لکھ دیا ہے پریمسز کو بھی اور کنکلوژن کو بھی, اور اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ اس کو اینالائز کر سکتے ہیں ود دا ہیلپ آف اے ٹروتھ ٹیبل. تو اس آرگومنٹ کے لیے ہم ٹروتھ ٹیبل بناتے ہیں. اچھا اس پہ چونکہ دو ہی سمبل انوالو ہیں ٹی اور ایچ, ہم ان کے لیے کالم بناتے ہیں, پھر دونوں پریمسز کے لیے کالم بناتے ہیں ٹلڈا ٹی امپلائز ایچ کے لیے کالم اور ٹلڈا ایچ امپلائز ٹی کے کالم. امپلیکیشن کے لیے کالم بناتے ہوئے ہم نے پہلے ایف والا انٹری فل کرنی ہوتی ہے اور پھر ٹی والی انٹری, اور اسی طریقے سے ہم دونوں کالمس کے لیے کرتے ہیں. پھر کنکلوژن کے لیے ہم نے کالم بنانا ہے ٹلڈا ٹی ویل ٹلڈا ایچ, اس کے لیے ہم نے کالم بنانا ہے. اب یہ میں نے جو ٹیبل بنایا ہے اس میں آپ یہ نوٹ کریں کہ تھوڑا سا میں نے جگہ کو بچانے کے لیے کچھ کالمس میں نے نہیں لکھے. جب آپ اس کو بنائیں گے تو پورا آپ نے اس کے بنانا ہے. ٹپیکلی اس کا ٹلڈا ٹی کے لیے علیحدہ ہونا چاہیے تھا کالم, ٹلڈا ایچ کے لیے علیحدہ کالم ہونا چاہیے تھا, وہ میں نے تھوڑی سی بریویٹی کے لیے جگہ کی کمی کی وجہ سے میں نے اس کو ٹیبل کو تھوڑا سا چھوٹا بنایا. آپ جب اس کو ایکسرسائز کو کریں گے ایگزامپل کو کریں گے تو وہ کالمس بھی آپ اس میں ایڈ کر لیں. اچھا کنکلوژن کے لیے ہمارے پاس جو کالم آیا دیٹ ہیز اینٹریز ایف ٹی ٹی اینڈ ٹی. اب ہمارا آرگومنٹ کو اینالائز کرنے کے لیے سب سے پہلے ہم نے دیکھنا ہے کہ اس میں کریٹیکل روز کون کون سی ہیں. اٹ ہیز تھری کریٹیکل روز, پہلی رو, دوسری رو اور تیسری رو. یہ تینوں روز جو ہیں دے آر کریٹیکل کیونکہ ان تینوں میں پریمسز کی ویلیو ٹرو ہیں, لیکن ان کی کورسپونڈنگ ویلیو ساری کی ساری کنکلوژن میں ٹرو نہیں آ رہی, ساری کی ساری پہلی میں فالس آ رہی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آرگومنٹ ہمارا انویلڈ ہو گیا. اوکے ہم نے اس آرگومنٹ کو انالائز کیا اینڈ وی ہیو فاؤنڈ دیٹ دس آرگومنٹ از ناٹ ویلڈ. ہم نے اس کو ٹروتھ ٹیبل کے ذریعے انالائز کیا ہے. کیا آپ اس کو ٹروتھ ٹیبل کے بغیر بھی انالائز کر سکتے تھے؟ اٹ واز جسٹ اے ریئل پرابلم اور آپ اس کو انالائز کر سکتے تھے. دیکھیں کہ کیا آپ اس میں آپ کا کیا اس کو ویسے انالائز کرنے کی کوشش کریں وداؤٹ دا ہیلپ آف اے ٹروتھ ٹیبل. تو ڈو دا ٹو تھنگس ریلیٹ, آپس میں اس کو کمپیئر کریں. اچھا اب ہم ایک اور ایگزامپل لیتے ہیں. اگلی ایگزامپل میں بھی اسی طرح ہمارے پاس ایک آرگومنٹ دیا گیا ہے ان پلین انگلش اور اس میں ہم نے وہی اسٹیپس کرنے ہوں گے. پہلے اس کو لکھنا ہوگا اسٹیٹمنٹ فارم میں اور پھر اس کو ہم انالائز کریں گے فار ویلڈیٹی. اگلی ہماری ایگزامپل یہ ہے اف ایٹ لیسٹ ون آف دیز ٹو نمبرز از ڈویزبل بائی سکس دین دا پروڈکٹ آف دیز ٹو نمبرز از ڈویزبل بائی سکس. نیدر آف دیز ٹو نمبرز از ڈویزبل بائی سکس. تو یہ ہمارے پاس دو پریمسز ہیں اور کنکلوژن ہمارے پاس آ رہا ہے
the product of these two numbers is not divisible by 6. تو پہلا کام ہمارا یہ ہوگا کہ اب اس میں سے اسٹیٹمنٹس کو ہم نے علیحدہ کرنا ہے. ہم نے دیکھنا ہے کہ اس میں ڈسٹنکٹ اسٹیٹمنٹس کتنی ہیں اور ان اسٹیٹمنٹس کے لیے ہم نے سمبلس چوز کرنے ہوں گے. تو پہلی اسٹیٹمنٹ ہمارے پاس آ رہی ہے ایٹ لیسٹ ون آف دیز ٹو نمبرس از ڈویزبل بائی 6. اس کو ہم ڈی سے ڈینوٹ کر دیتے ہیں. اچھا دوسری اسٹیٹمنٹس آ رہی اسی پہلی پریمس کا جو ہے the product of these two numbers is divisible by 6. اس کو ہم پی کے ساتھ ڈینوٹ کر دیتے ہیں. اچھا اب اس میں اور میرا خیال ہے کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں ہے. کنکلوژن میں ہمارے پاس آ رہا ہے دا پروڈکٹ نیدر آف دیز ٹو, نہیں دوسرا پریمائز ہمارا ہے نیدر آف دیز ٹو نمبرز از ڈویزبل بائی 6. یہ کوئی اب اس کو اور سے دیکھیں, اٹس ناٹ اے نیو اسٹیٹمنٹ. یہ ہمارے پاس جو ڈی کی نگیشن ہے بیسیکلی, ڈی ہمارے پاس تھا ایٹ لیسٹ ون آف دیز ٹو نمبرز از ڈویزبل بائی 6, اور اس کی جو نگیشن ہوگی وہ ہوگی نیدر آف دیز ٹو نمبرز از ڈویزبل بائی 6. تو انیسیسریلی آپ کوئی بھی غیر ضروری سمبلز جو ہیں وہ آپ کو یوز نہیں کرنے چاہیے, ورنہ آپ صحیح طریقے سے اپنے آرگومنٹ کو انالائز نہیں کر سکیں گے. تو ہمارا جو دوسرا پریمائز ہے وہ سمپلی ہے ٹلڈا ڈی. اب ہم نے وی آر ان اے پوزیشن ٹو ری رائٹ اور آرگومنٹ ان اسٹیٹمنٹ فارم. تو پہلا پریمائز بن جائے گا ڈی امپلائز پی. دوسرا پریمائز ہمارا ہے نیدر آف دیز ٹو نمبرز از ڈویزبل بائی 6, یہ آ جائے گا ٹلڈا ڈی. اور ہمارا کنکلوژن ہے دا پروڈکٹ آف دیز ٹو نمبرز از ناٹ ڈویزبل بائی 6, اور کنکلوژن ہمارا ہو جائے گا ٹلڈا پی. اوکے اب ہم اس کو انالائز کرتے ہیں یوزنگ ٹروتھ ٹیبل ایز بیفور. تو ہمارے پاس پہلے دو کالم ڈی اور پی کے لیے آ گئے, پھر ہمارے پاس دو کالم آ گئے دو پریمسز کے لیے, ڈی امپلائز پی کے لیے اور ٹلڈا ڈی کے لیے. ٹلڈا ڈی کو ہم روٹین میں ایسے ہی فل کرتے ہیں, وی ول ہیو ایف ویئر وی ہیو ٹی ان ڈی. تو اس طرح پہلی دو روز میں ایف آ جائے گا اور دوسری دو روز میں ٹی آ جائے گا. فائنلی کنکلوژن کا کالم جو ہے وہ ہے ٹلڈا پی کا کالم, اس کو ہم فل کر لیتے ہیں ایف ٹی ایف این ٹی. اچھا ناؤ وی آر ان پوزیشن ٹو اینالائز اوور آرگومنٹ. تو پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں کریٹیکل روز کون کون سی ہیں. اس میں وی ہیو تھرڈ رو اینڈ فورتھ رو آر کریٹیکل بیکاز ویلیوز آف بوتھ دا پریمسز آر ٹرو دیئر. اور کنکلوژن میں چونکہ ان کے کورسپونڈنگ ویلیوز دونوں ٹرو نہیں ہیں, that follows that our argument is not valid. Okay, ab humne ek aur example karte hain isi tarah se. to example ko gradually hum thoda sa zyada complicated bana dete hain. ab agli example mein aap dekhenge ki we will have more premises and more variables. agli hamari example jo hai wo is tarah se hai, if I got an Eid bonus I will buy a stereo. if I دوسرا پریمائز اس کا ہو جائے گا, اف آئی سیل مائی موٹر سائیکل آئی ول بائی اے اسٹیریو. اور کنکلوژن ہمارے پاس ہے اف آئی گیٹ این عید بونس اور آئی سیل مائی موٹر سائیکل دین آئی ول بائی اے اسٹیریو. اچھا اس میں اسی طریقے سے پہلا اسٹیپ ہمارا یہ ہوگا کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ڈسٹنکٹ اسٹیٹمنٹس کتنی ہمارے پاس ہے, ان سب کے لیے ہم نے سمبلس تلاش کرنے ہوں گے. تو پہلی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ تو کلیئرلی آ جائے گی آئی گاٹ این عید بونس, اور اس کے لیے ہم ای کا سمبل چوز کر لیتے ہیں. اب یہ دیکھ لیں سمبل چوز کرتے ہوئے, میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے ایسے سمبلس چوز کرنے ہیں جو کہ کسی نہ کسی لحاظ سے اسٹیٹمنٹ کو کورسپونڈ کر رہے ہوں. تو عید بونس کے لیے میں نے ای کا سمبل لے لیا ہے. آئی ول بائی اے اسٹیریو ہماری دوسری اسٹیٹمنٹ ہے, اور اس کے لیے ہم ایس کا سمبل استعمال کر لیتے ہیں. اور آئی سیل مائی موٹر سائیکل, اس کے لیے ہم تیسرا سمبل ایم کا استعمال کر لیتے ہیں. اب ہم نے دوبارہ اس کو پڑھنا ہے, اپنی آرگومنٹ کو دوبارہ ہم نے اسٹڈی کرنا ہے سو دیٹ وی کین ٹرانسلیٹ اٹ ان ٹو سمبولک لینگویج. اس کا ہم نے اسٹیٹمنٹ فارم بنانی ہے. تو پہلا پریمائز ہے اف آئی گاٹ این عید بونس آئی ول بائی اے اسٹیریو, تو یہ ہو جائے گا ای امپلائز ایس. دوسرا پریمائز ہے اف آئی سیل مائی موٹر سائیکل آئی ول بائی اے اسٹیریو, تو یہ بن جائے گا ایم امپلائز ایس. اور کنکلوژن ہمارا ٹرانسلیٹ ہوگا اف آئی گیٹ این عید بونس اور آئی سیل مائی موٹر سائیکل ای
well M, then I will buy a stereo implies S. تو ہمارا کنکلوژن ہو گیا E well M implies S. اب اس کو ہم اینالائز کرتے ہیں. تو چونکہ ہمارے پاس تین ویریبل ہیں, وی ول ہیو تھری کالمس فار دیز ویریبلس اینڈ ایٹ روز کورسپونڈنگ ٹو دیز تھری ویریبلس. اب اس کو ہم اینالائز کرتے ہیں. پہلے تینوں کالم ہم اسی طرح روٹین میں فل کرتے ہیں تین ویریبلس کے لیے. پہلا کالم ہم ای کے لیے, دوسرا ایس کے لیے, اور تیسرا کالم ہم ایم کے لیے لے لیتے ہیں. پھر اب اس میں چونکہ ہمارے پاس دو پریمسز ہیں, تو دونوں پریمسز کے لیے ہم دو کالم بناتے ہیں. پہلا ہمارا گیا پریمس ای امپلائز ایس, اس کو ہم نے فل کرنا ہے. تو اس میں بھی اسی طرح ایف والی انٹریز کو ہم پہلے فل کر لیتے ہیں. ایف انٹریز کورسپونڈز ٹو دوز انٹریز ویئر وی ہیو ٹی فار ای اینڈ ایف فار ایس. تو یہ ہماری تھرڈ رو میں اور فورتھ رو میں ایف آ جائے گا, اور باقی کالم اس میں ہم ٹی کے ساتھ فل کر دیتے ہیں. دوسرا پریمائز ہمارا ہے ایم امپلائز ایس, اس میں بھی ہم اسی طریقے سے ایف والی انٹریز کو پہلے فل کرتے ہیں, اور پھر ریمیننگ انٹریز جو ہیں دے آر ٹی. اب ہم نے کنکلوژن والا کالم لکھنے سے پہلے ہم اس کا ایک جو کمپوننٹ ہے ای ویل ایم, اس کے لیے علیحدہ پہلے ایک کالم بنا لیتے ہیں. تو اس کا کالم بھی ہم بناتے ہوئے ایف والی انٹریز کو ہم پہلے فل کریں گے, اور اس میں ایف صرف ان روز میں آئے گا جہاں پہ ای اور ایم دونوں میں ایف ہے. باقی ساری انٹریز جو ہیں وہ ٹی سے فل ہو جائیں گی. اچھا, اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ کنکلوژن والا کالم جو ہے وہ لکھا جا سکے. تو کنکلوژن میں ہمارے پاس ہے ای ویل ایم امپلائز ایس, اور اس میں بھی ہم ایف والی انٹریز کو پہلے فل کرتے ہوئے پورا کالم کمپلیٹ کر دیتے ہیں. اب آرگومنٹ کو انالائز کرنے کے لیے ہم نے کریٹیکل روز کو پہلے دیکھنا ہے کون کون سی ہیں. آپ اس میں نوٹ کریں کہ وی ہیو فائیو کریٹیکل روز. پہلی رو بھی کریٹیکل ہے کیونکہ اس میں بھی دونوں پریمسز کی کورسپونڈنگ ہمارے پاس ٹی آ رہا ہے. دوسری رو بھی کریٹیکل ہے. پھر اس کے بعد تیسری رو کریٹیکل نہیں ہے. چوتھی میں بھی ایک رو میں ایف ہے, ایک کالم میں ایف ہے, دوسرے میں ٹی ہے. پانچویں اور چھٹی پھر کریٹیکل روز ہیں, اور پھر اس کے بعد آخری رو بھی کریٹیکل ہے. سو وی ہیو فائیو کریٹیکل روز ان دس ٹیبل. اب ان سب کے کورسپونڈنگ ویلیوز ہم دیکھتے ہیں کہ کنکلوژن میں ان کی کورسپونڈنگ ویلیو پانچوں میں چونکہ ٹی آ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا آرگومنٹ جو ہے وہ ویلڈ ہے. میرا خیال ہم نے کافی پریکٹس کر لی ہے آرگومنٹس کو انالائز کرنے کی, اور اتنی پریکٹس کے بعد اب آپ کے لیے کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے کہ جو کتاب میں پرابلمس گیون ہیں ان کو آپ اپنے طور پہ سالو کر سکیں. آخر میں یہ چاہتا ہوں کہ جو آرگومنٹ ہم نے بالکل شروع میں آج کے لیکچر میں دیا تھا اس کو بھی انالائز کر لیں. دیٹ ول بی این انٹرسٹنگ اپلیکیشن. تو اس کو ہم انالائز کر کے دیکھتے ہیں کہ ہمارا وہ آرگومنٹ جو ہے whether or not that argument is valid. اب اسی آرگومنٹ کو میں دوبارہ ری اسٹیٹ کرتا ہوں. اس میں ہمارے پاس دو پریمسز ہیں اور ایک کنکلوژن ہے. An interesting teacher keeps me awake. یہ پہلا پریمائز ہے. I stay awake in discrete mathematics class. دوسرا پریمائز آ گیا, اور کنکلوژن یہ ہے کہ مائی ڈسکریٹ میتھمیٹکس ٹیچر از انٹرسٹنگ. اچھا, اب اس میں اسٹیٹمنٹس کو آئیڈینٹیفائی کرنا آپ یہ نوٹ کریں گے کہ تھوڑا سا ٹرکی ہے. پہلی اسٹیٹمنٹ ہماری بن رہی ہے کہ مائی ٹیچر از انٹرسٹنگ, کیپس می اویک. اس کو تھوڑا سا آپ کو اگلی اسٹیٹمنٹ کو پڑھنے کے بعد ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ اس کو ہمیں علیحدہ رکھنا چاہیے ایز اے اسٹیٹمنٹ. پہلے تو اس طرح یہ پہلی اسٹیٹمنٹ ہم بنا لیتے ہیں مائی ٹیچر از انٹرسٹنگ, اور دوسری اسٹیٹمنٹ ہم بنا لیتے ہیں استے اویک, اور تیسری اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ بنے گی آئی ایم ان ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس. ایز سچ یہ اسٹیٹمنٹ یہاں پہ موجود تو نہیں ہے ان ورڈنگس کے ساتھ, لیکن تھوڑی سی پریکٹس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان میں سے کون سی اسٹیٹمنٹ جو ہیں ان کو ہم نے ریپرزینٹ کرنا ہے وتھ سمبلس. تو یہ ہماری تیسری اسٹیٹمنٹ یہی بنے گی آئی ایم ان ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس, اور اس کو ہم سمبل ایم کے ساتھ ڈینوٹ کرتے ہیں. اچھا, اب ہمارا اگلا اسٹیپ شروع ہو جائے گا فار انالائزنگ دا آرگومنٹ. اگلے اسٹیپ میں ہم نے یہ کرنا ہے کہ اپنی اسٹیٹمنٹس کو ہم نے ری رائٹ کرنا ہے یوزنگ سمبلس اینڈ کنیکٹیوس. اسٹیٹمنٹ فارم میں ہم نے ری رائٹ کرنا ہے. تو پہلا پریمائز ہے این انٹرسٹنگ ٹیچر کیپس می اویک. تو اس کو آپ تھوڑا سا غور کریں تو یہ اسٹیٹمنٹ اس طرح کی بنتی ہے, اف اے ٹیچر از انٹرسٹنگ دین آئی اسٹے اویک.
تو اس طرح یہ بنے گا ٹی امپلائز اے. آئی اسٹے ان ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس. تو یہ ایکچوئل میں دو اسٹیٹمنٹس کا کنجنکشن ہے. یہ ہمارے پاس ہے کہ آئی ایم اویک ایک اسٹیٹمنٹ ہے اور دوسری ہے آئی ایم ان ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس. تو اس طرح یہ بن جائے گا اے ہیٹ ایم. دوسرا پریمائز ہمارا اس طریقے سے بن جائے گا. اور فائنلی کنکلوژن کو ہم لکھیں گے مائی ڈسکریٹ میتھمیٹکس ٹیچر از انٹرسٹنگ. تو ہمارے پاس یہ دو اسٹیٹمنٹس کا پھر ہمارے پاس کنجنکشن آ رہا ہے. ایک تو یہ کہ مائی ٹیچر از انٹرسٹنگ اور دوسرا یہ کہ آئی ایم ان ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس. یہ ایم ہیٹ ٹی یہ ہمارا کنکلوژن بن جائے گا. اوکے اب اس کو ہم اینالائز کرتے ہیں. تو یہ چیز آپ نے نوٹ کی ہوگی کہ اسٹیٹمنٹس کو آئیڈینٹیفائی کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے. یو نیڈ اے لاٹ آف پریکٹس فار اٹ. تو ہوپ فلی یو ول کیپ ڈوئنگ دیٹ پریکٹس. اب یہ ہم نے پروسیس کرنے کے بعد اگلا ہمارا پروسیس جو ہے وہ تو کافی سسٹمیٹک ہے. ہم روٹین پروسیس میں کرتے ہیں, اسٹیٹمنٹ کو انالائز کرتے ہیں. وی ہیو تھری ویریبلس, تو ان کے کورسپونڈنگ ہم کالمس تین پہلے بنا لیتے ہیں. ٹی کے کورسپونڈنگ کالم ہے, پھر اے کے کورسپونڈنگ کالم ہے, اینڈ دین کالم فار ایم. پھر ہمارے پاس دو پریمسز ہیں, ٹی امپلائز اے, اس کے لیے ایک کالم بن جائے گا, اے ہیٹ ایم, اس کے لیے دوسرا کالم بن جائے گا, اور فائنلی ہمارے پاس ایک کالم آ جائے گا کنکلوژن کے لیے. اور پریمسز کو فل کرتے ہوئے پہلا پریمائز میں چونکہ امپلیکیشن کا کالم ہے یہ, تو اس میں ایف والی انٹریز کو پہلے فل کریں گے. دوسرا جو ہے وہ ہے کنجنکشن کا, تو اس میں ٹی والی انٹریز کو پہلے فل کریں گے, اور ایف والی انٹریز ہم بعد میں کرتے ہیں. اور پھر ہم کنکلوژن کا کالم جو ہے وہ بھی کنجنکشن ہے, تو اس میں بھی ہم ٹی والی انٹریز کو پہلے فل کرتے ہیں, اور باقی والی انٹریز ساری ایف ہو جاتی ہیں. اب اسٹیٹمنٹ کو انالائز کرنے کے لیے, اس کی ویلیڈیٹی کو چیک کرنے کے لیے ہم کریٹیکل روز آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں. اس ٹیبل میں صرف دو ہی کریٹیکل روز ہیں. اس میں پہلی اور ففتھ رو جو ہے اٹس کریٹیکل رو, اور اس کی کورسپونڈنگ ویلیوز چونکہ دونوں کی دونوں ٹی نہیں ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آرگومنٹ ہمارا ویلڈ نہیں ہے. تو وی ہیو اینالائزڈ اور فرسٹ ایگزامپل. تو اس میں ہم نے کیا کیا ہے کہ اف یو آر اویک, اب انٹرسٹنگ آرگومنٹ ہے اف یو آر اویک, تو اس کی وجہ صرف یہ نہیں ہے کہ یور ٹیچر ڈسکریٹ میتھمیٹکس ٹیچر از انٹرسٹنگ, دیر از پاسبلی سم ادر ریزن وائی یو آر اویک. اوکے میرا خیال ہے کہ کچھ لوگ شاید اس لیے جاگ رہے ہوں گے کہ میں کوئی انٹرسٹنگ بات ان کو بتاؤں گا, تو اس کے انتظار میں جاگ رہے ہوں گے. تو انٹرسٹنگ بات کے طور پہ وی کم بیک ٹو دا پرابلم وچ آئی گیو یو لاسٹ ٹائم, جو پزل جس کی ہم نے بات کی تھی پچھلے دفعہ, اس پہ ہم آتے ہیں. اس پزل میں آپ کو یاد ہوگا ہم نے کیا کیا تھا. ہم نے پزل میں ہم نے کہا تھا کہ پرسن از واکنگ تھرو جنگل, اور جنگل میں جانے کے بعد پھر وہ دو راستے ہو جاتے ہیں, اور ان میں سے ایک راستہ جو ہے وہ ہے جس پہ اسے جانا چاہیے, اور دوسرا راستہ وہ ہے وچ لیڈس ٹو سم مارشز, اس پہ اسے نہیں جانا چاہیے. اور وہاں پہ دو آدمی دو بھائی کھڑے ہیں, ان دونوں میں سے ایک ہمیشہ سچ بولتا ہے اور دوسرا ہمیشہ جھوٹ بولتا ہے. اب اس نے ان دونوں میں سے ایک سے سوال پوچھنا ہے. نہ تو اسے یہ پتا ہے کہ راستہ کون سا ٹھیک ہے, اور نہ اسے یہ پتا ہے کہ ان دونوں بھائیوں میں سے سچ کون بولتا ہے اور جھوٹ بولنے والا بھائی کون سا ہے. اب اس نے ان سب ان دونوں میں سے کسی ایک سے ایک سوال پوچھنا ہے, اور سوال پوچھتے ہوئے اسے پتا نہیں ہوگا کہ وہ جس آدمی سے سوال پوچھ رہا ہے وہ سچ بولنے والا ہے یا جھوٹ بولنے والا ہے. اس نے سوال کو اس طریقے سے فریز کرنا ہے کہ وہ دونوں کا اینڈ بن جائے. یہ میں نے آپ کو ہنٹ کے طور پہ بتایا تھا کہ دونوں کے رسپانس اکٹھے آ جائیں. دونوں کے رسپانس جب ہوں گے تو آپ کو پتہ ہے کنجنکشن ٹرو اور فالس کا ہمیشہ فالس ہوتا ہے, تو اس سے جو اس کے پاس آنسر آئے گا اسے پتہ چل جائے گا کہ وہ کون سا رستہ ہے جس پہ اسے نہیں جانا چاہیے. دین ہی ول گو ٹو دا وے جہاں پہ اسے جانا چاہیے. کوشچن اس طرح بنے گا, میں اگر تمہارے بھائی سے یہ پوچھوں کہ گاؤں کی طرف راستہ کون سا ہے تو وہ مجھے کیا جواب دے گا. اگر یہ سوال اس نے سچ بولنے والے سے پوچھ لیا تو وہ اس کو صحیح بتائے گا کہ میرا بھائی تمہیں دلدل کی طرف جانے کا مشورہ دے گا. اور اگر اس نے جھوٹ بولنے والے بھائی سے یہ سوال پوچھ لیا تو وہ اسے غلط جواب دے گا کہ میرا بھائی تمہیں دلدل کی طرف جانے کا مشورہ دے گا. تو دونوں کے جواب ایک ہی آئیں گے کہ میرا بھائی تمہیں دلدل کی طرف جانے کا مشورہ دے گا. تو اس سے پتہ چل جائے گا اسے کہ دلدل کی طرف جانے والا رستہ کون سا ہے,
اور ظاہر ہے کہ پھر دوسرے رستے پہ اسے جانا چاہیے. It concludes our lecture today, and I think it's enough for a lecture, and we shall اگلے لیکچر میں ہم نے کوشش کریں گے کہ جو کچھ ہم نے سیکھا ہے ان کی کچھ اپلیکیشنز کر سکیں, اور میرا ہم کریں گے ان کی اپلیکیشنز ان ڈیجیٹل سرکٹ ڈیزائن میں. لاجک کو ہم اپلائی کریں گے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لاجک کی بہت سی اپلیکیشنز ہیں, ہم ساری اپلیکیشنز تو کور نہیں کر سکیں گے, صرف ہم ایک ہی اپلیکیشن جو ہے وہ ڈیجیٹل لاجک ڈیزائن کی اپلیکیشن جو ہے وہ ہم کریں گے. تو اور نیکسٹ لیکچر ول بی اباؤٹ دیٹ اپلیکیشن. Okay, goodbye.